بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سونے کے لیے بستر پر جائیں تو یہ دعا پڑھ لیں، جب رات کو سونے کے لیے بستر پر لیٹنے لگیں تو یہ دعا پڑھنی چاہیے، بسمی کا ربی وضعت جنبی وبک ارفعہ ان امسکت نفسی فاغفر لها وان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادک الصالحین۔ اے میرے پروردگار، میں نے آپ ہی کے نام سے بستر پر اپنا پہلو رکھا ہے اور آپ ہی کے نام سے اٹھوں گا اگر آپ میری جان کو روک لیں، یعنی سوتے ہوئے میری روح قبض کر لیں، تو اس کی مغفرت فرما دیجئے۔ اگر آپ اسے چھوڑ دیں، یعنی زندگی کی حالت میں بیدار کریں، تو اس کی حفاظت فرما دیجئے جیسی آپ اپنے نیک بندوں کی حفاظت فرماتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔